हेलो फ्रेंड्स। जाने कैसा दोस्त था। तीन औरतें तीन कहानियाँ। वालिद साहब की जूते बनाने की एक छोटी सी फैक्ट्री थी। बड़ा भाई बीमार हुआ तो इलाज के लिए हॉस्पिटल ले गए। भाई का जिगर खराब हो गया था। हॉस्पिटल वालों ने एक बड़े अस्पताल ले जाने का मशवरा दिया, जहाँ ऐसी जदीद मशीन थी जो किसी और अस्पताल में ना थी। हम कराची आ गए, होटल में कमरा लिया और भाई को अस्पताल दाखिल करा दिया। काफ़ी दिन इलाज होता रहा मगर शिफायाबी ना मिली और मेरे वालिद की उम्मीदों का चिराग बुझ गया। ये अस्पताल इतना महंगा था कि लाखों का बिल आ गया। अब्बा की फैक्ट्री बिक गई और हालात बद से बदतर होते गए। कर्ज पर कर्ज चढ़ने लगा। वालिद ने इसी दौरान नौकरी की भी कोशिश की मगर कोई भी नौकरी ना मिली। यहाँ तक कि नान शबीना के लाले पड़ गए। बुरे वक्त का साथी कोई नहीं था। रफ्ता रफ्ता दोस्त अहबाब ने साथ छोड़ दिया। कर्जदार अलग तंग करने लगे। अब्बा इस कदर ज़हनी दबाव का शिकार हुए कि इनके दिमाग की नस फट गई और हम बाप के साय से भी महरूम हो गए। मेरे 4 मामू थे। इन सब ने मिलकर अम्मी को किराए का मकान लेकर दिया। हम वालदा समेत 7 नफूस थे। चारों मामू मिलकर हमारा खर्चा उठाने लगे। हर माह बारी बारी राशन लाकर देने लगे। यूं कुछ तंगी के बावजूद हमारी इज्जत से गुजर बसर होने लगी। मैं बहुत हसास थी। अच्छा वक्त देखा था, अचानक जो हालात में तब्दीली आई, जहन ने इसका गहरा असर कबूल किया। दुनिया की रौनकों से दिलचस्पी खत्म हो गई थी। कोई लतीफ़े सुनाता, कोई मजाक की बात करता, मुझको हंसी ना आती थी। अकेले में बैठी आंसू बहने लगते। छुपकर वॉशरूम में देर तक रोती रहती। बाहर आती आंखें सुर्ख होती। उदासी ने रफ्ता रफ्ता दिल को मुट्ठी में लेकर मसलना शुरू कर दिया। मैट्रिक में भी पढ़ाई की तरफ ध्यान ना दे पाई। मेरी चुप ने मुझको खाना शुरू कर दिया था। पहले तो घर में किसी ने तवज्जो ना दी। जब मैंने हंसने बोलने के साथ साथ खाना पीना भी छोड़ दिया तो वालदा चौंकी। रोज़ बरोज़ में कमज़ोर और पीली पड़ती जा रही थी। एक वक्त ऐसा आया कि बैठे बैठे गिरने लगती, हाथ पांव लरसने लगते और हालत गैर हो जाती। वालदा घबरा गई। बड़े मामू को बुलाकर मेरी कैफियत बताई। वो डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने कहा कि इसको कोई मर्ज तो नहीं है मगर बहुत सोचने से डिप्रेशन में चली गई है। अगर अभी तवज्जो ना दी गई तो आगे चलकर मर्ज बढ़ भी सकता है। इसको खुश रखें, घुमाएं फिराएं, अच्छी उम्मीद दिलाएं। कोई ऐसी बात ना करें जिससे इसके जहन पर दबाव पड़े। इसके साथ इन्होंने कुछ सुकून की दवाएं भी दी। डॉक्टर की हिदायत पर घर वाले ज्यादा दिन तक अमल ना कर सके। अम्मी बेचारी को 100 बखेड़े थे। मेरा मर्ज बढ़ने लगा, दौरे पड़ने लगे। माँ घबरा गई। किसी ने कहा कि साया हो गया है, असरात हैं, दम दुरूद कराएं। वो मुझे लेकर दम करने वालों के पास फिरने लगी। गर्ज घर का सुकून मेरी वजह से गारत हो गया। मंजले मामू ने अपने एक दोस्त से तस्करा किया। इनकी बहन के साथ भी कुछ ऐसा ही मसला हो चुका था। इस शख्स ने एक माहिर नफ्सियात डॉक्टर का पता दिया। मामू इनके पास ले गए। वो एक बहुत अच्छा और समझदार डॉक्टर था। इसने कुछ दिन बुलाया, मेरा इलाज किया, काउंसलिंग की, हालात जाने और अल्लाह की मेहरबानी से मेरी हालत संभल गई। मैं दुख, रंज और मायूसी की कैफियत से निकल आई मगर मैट्रिक का इम्तिहान ना दे सकी, जिसका मुझे आज तक अफसोस है। मैं हर नमाज के बाद मामुओं की दराजी उम्र की दुआ करती थी कि ये हमारी सरपरस्ती ना करते तो क्या होता। इनकी बीवियों ने खासा उधम मचाया तो भी इन्होंने अम्मी का साथ ना छोड़ा। मेरा भाई इरफान मुझसे 2 बरस बड़ा था। मैं इसके लिए भी दुआ करती कि खुदा इसको नेक बनाए। बड़े भाई के बाद अब वही हमारी उम्मीदों का सहारा था। दिन गुजरते रहे, यहाँ तक कि मेरा भाई 18 साल का हो गया। बड़े मामू ने इसको अपनी दुकान पर रख लिया और तनख्वाह भी देने लगे। इस तरह हमारे दिन फिरने लगे। भाई को कारोबार का तजर्बा हो गया तो मामुओं ने मिलकर इसको अलहदा दुकान कर दी। अल्लाह ताला ने बरकत डाल दी और भाई की आमदनी में रोज़ बरोज़ इजाफा होने लगा। हमसायों की तरफ आना जाना रहने लगा। पड़ोसन के तौसत से मेरे लिए एक रिश्ता आ गया। इन दिनों मेरी उम्र 16 बरस थी। चेहरे पर नौखेजी का रूप था। लड़के वाले अम्मी के पीछे पड़ गए। अम्मी ने मामू को बताया। उन्होंने बीवी से कहा कि मेरी बहन के साथ जाकर रिश्ता देखो और मुझे बताओ। अम्मी सीधी सादी थी। मोमानियों ने लड़का पसंद किया मगर ज्यादा छानबीन किसी ने ना की। मामू को अच्छी रिपोर्ट दी गई, मेरा रिश्ता पक्का कर दिया। यूं मेरी शादी जल्दी हो गई। मेरे शौहर का नाम वजाहत था। अपने नाम की तरह वजी और खूबसूरत थे। उम्र भी इनकी 19 साल थी। वालदैन के लाडले और नाजों के पले, कोई सख्त काम नहीं कर सकते थे। छाँव में पले बड़े, जरा सी धूप से कमलाने लगते थे। कुछ दिन मुझसे प्यार जतलाया, बाद में गफलत बरतने लगे। सुबह निकलते तो रात को देर से लौटते थे। इनके वाले सऊदी अरब में थे। कोई बड़ा भाई भी ना था। माँ बेचारी लाख समझाती लेकिन वजाहत इनकी एक ना सुनते। ये बात भी अजीब लगती थी कि नई शादी है फिर भी घर में नहीं टिकते थे। एक दिन मैं बहुत रोई, कसम दी कि बताइए आखिर कहाँ जाते हैं। कुछ ना बताया और ज़्यादा अफसरदा रहने लगी। जल्द ही अल्लाह ताला ने मेरी हालत पर रहम खाया। मैं उम्मीद से हो गई। उम्मीद की एक किरण मेरी ज़िंदगी में चमकी और शादी के साल बाद एक बेटी की माँ बन गई।
میں نے جانا کہ اب وجاہت پلٹ آئیں گے، میری جانب نہ سہی اپنی بچی کی کشش تو ان کو ہماری طرف کھینچ ہی لائے گی، مگر انہوں نے بچی میں بھی دلچسپی نہ لی اور اپنی ذمہ داری کو محسوس نہ کیا۔ بچی کو پا کر میرا دل تو شاد ہوا تھا، سوچو کہ بھنور سے نکل کر اپنی معصوم گڑیا کے پیار میں گم ہو گئی۔ وجاہت اپنے معمولات میں گم تھے، ہمیں کچھ علم نہ تھا کہ کہاں جاتے ہیں اور کہاں سے آتے ہیں۔ ان کے والد روپیہ بھجواتے رہتے اور یہ عیش اڑاتے رہتے۔ میرے سسر روپیہ وجاہت کے اکاؤنٹ میں ہی بھجواتے تھے، کیونکہ ساس بینک کے معاملات جانتی نہ تھیں۔ والدہ کو پورا خرچہ دے کر باقی روپیہ جانے کہاں خرچ کر کے آتے تھے۔ ان کے پاس ہمیشہ ہی جیب میں بہت روپے ہوتے، مگر معلوم نہ تھا کہاں خرچ کرتے ہیں۔ روز و شب گزرتے رہے، ان کے معاملات میں فرق نہ آیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹے سے نواز دیا جو ہو بہو وجاہت کی شکل کا تھا۔ اپنے شوہر کا پر تو میں بیٹے کی محبت میں کھو گئی۔ بیٹی کی محبت نے مجھ کو شوہر کی فکر سے آزاد کر دیا تھا۔ شادی کو 12 سال گزر گئے، سسر صاحب اس جہان سے گزر گئے، ساس کا بھی 2 سال بعد انتقال ہو گیا، بچے اسکول جانے لگے۔ میں پھر سے اکیلی رہ کر سوچو کہ بھنور میں پھنسنے لگی، مگر وجاہت کی روش میں سرمو فرق نہ آیا۔ وہ اسی طرح روز رات کو چلے جاتے اور صبح لوٹتے۔ اب تو گھر بچوں اور ہم سب سے بالکل بے نیاز ہو گئے تھے۔ سسر کے بعد ان کی جمع پونجی کچھ عرصہ کام آئی، پھر یہ ہاتھ خالی ہو گئے۔ گھر کے حالات میں ابتری آنے لگی، میں خرچ سے پریشان رہنے لگی اور وجاہت کبھی میری ماں کبھی بھائی عرفان سے جا کر قرض مانگنے لگتے۔ وہ اس وجہ سے انکار نہ کرتے کہ شاید بچوں کی خاطر قرض مانگتے ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ دیا اور وجاہت نے کبھی واپس نہ لوٹایا، مگر یہ روپیہ وہ گھر اور بچوں پر صرف نہ کرتے تھے۔ ان دنوں میں خرچے کے لیے اس قدر پریشان تھی کہ چیخ چیخ کر رونے کو جی چاہتا تھا۔ امی کو نہ بتاتی کہ وہ پریشان ہوں گی۔ ایک دن بڑے ماموں آ گئے، میں رو رہی تھی اور کھانے کو کچھ نہ تھا، حتیٰ کہ گھر میں بچوں کا دودھ بھی نہ تھا۔ ماموں نے پوچھا کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ خود پر قابو نہ پا سکی اور سب احوال کہہ دیا۔ وہ بھی فکر مند ہو گئے، کچھ رقم دے گئے۔ اگلے روز پھر سے آئے اور کہا کہ راشن میں جو چاہیے مجھے فہرست لکھ کر دے دو، بچوں کے دودھ کے لیے گوالے کو لگوا دیا ہے جو روز شام کو گھر دودھ دینے کو آئے گا۔ اگلے دن وجاہت آئے، بتایا کہ اس طرح ماموں آئے تھے، راشن ڈلوا گئے ہیں۔ بھائی عرفان اور امی سے کیوں کر کہتی، ان سے تو تم روپیہ لے جاتے ہو، آخر بتاؤ یہ روپیہ کہاں خرچ کرتے ہو؟ بولے روپیہ کسی کاروبار میں لگایا ہے، ایک دوست بزنس کرتا ہے، اس کے کاروبار میں حصہ ڈالا ہے، زیادہ سرمایہ ایک ساتھ نہیں دے سکتا، لہٰذا قسطوں میں دے رہا ہوں، جب منافع ملنے لگے گا تو میرے ساتھ تمہارے بھی دن پھر جائیں گے۔ جھوٹی امید کی کرن میرے دل میں جگا کر وہ لمبی تان کر سو گئے۔ انسان کا صبر کب تک ساتھ دیتا ہے؟ میں نے بھی حوصلہ ہار دیا تھا، ٹوہ لگ گئی کہ آخر یہ ایسی پراسرار زندگی کیوں اور کہاں گزار رہے ہیں؟ میرے اور بچوں کے پاس تو ہوتے نہیں اور نہ گھر کے مسائل میں دلچسپی لیتے ہیں۔ لاکھ کوشش کے باوجود میں اور میرے میکے والے نہ جان سکے۔ بھائی اور ماموں نے بلاخر میرا اور میرے بچوں کا خرچہ اٹھا لیا۔ وجاہت نام کے جیون ساتھی رہ گئے تھے۔ یہ کڑا وقت بیت گیا اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب میرے بیٹے نے میٹرک پاس کر لیا اور کالج چلا گیا۔ بیٹی پھر بھی باپ سے پیار کرتی تھی، شاید بیٹیاں ہوتی ہی پیار کرنے کے لیے ہیں، لیکن میرا بیٹا ایان اب باپ سے شاکی رہنے لگا تھا۔ میں چاہتی تھی کہ وہ اپنے والد سے نفرت نہ کرے، لیکن اس کو باپ کا پیار نہ ملا تھا تو کیسے وہ ان سے محبت کر سکتا تھا؟ اب ایان میں ایک قسم کی ضد اور چڑچڑاپن پیدا ہو گیا تھا، ذرا سی بات پر لڑنے لگتا۔ میں سمجھاتی تو اس کی سمجھ میں کوئی بات نہیں آتی تھی۔ ہر ماہ ایان میرے بھائی اور میرے ماموں سے خرچے کے پیسے اور راشن لاتا، مگر یہ سب اس کو گراں بھی گزرتا، یہاں تک کہ بھی قابل برداشت تھا۔ لیکن جب وجاہت نے خرچے کی یہ رقم بھی ہم سے جھپٹنے کی کوشش کی تو ایان نے کھلم کھلا بغاوت کر دی۔ اس پر باپ اور بیٹے میں ٹھن گئی۔ ہماری پریشانیاں بڑھنے لگیں، اب بچیاں بڑی ہو گئی تھیں۔ ایک روز وجاہت نے غصے میں ایان کو نکل جانے کو کہا، وہ گھر سے نکلا تو واپس نہ آیا۔ میرا روتے روتے برا حال تھا، دن رات بیٹے کے لوٹ آنے کی دعا کرتی تھی، لیکن وجاہت کو تو ذرہ برابر بھی پرواہ نہ تھی کہ ہمارا جواں سال بیٹا کہاں گیا ہے، کدھر رہ رہا ہے اور کس حال میں ہے۔ سوچتی یا اللہ یہ کیسا باپ ہے جس کو اپنے جوان بیٹے کی فکر تک نہیں ہے۔ مجھے علم نہ تھا کہ ایان کیا دل میں ٹھان کر نکلا ہے۔ اس نے باپ کا پیچھا کیا اور اس پراسرار آدمی کی پراسرار زندگی کا وہ راز جان ہی لیا جس کی وجہ سے ہماری زندگی برباد تھی۔ کسی نہ کسی طرح اس ٹھکانے کا بھی پتہ لگا لیا جہاں وجاہت جاتے تھے، راتوں کو رہ جاتے تھے۔ یہ وجاہت کے ایک دوست کا مکان تھا جو اکیلا رہتا تھا، یہ اپنا وقت اس کے ساتھ گزارتے تھے اور روپیہ بھی اسی پر نچھاور کرتے تھے۔ یہ دوستی ابھی کی نہیں، لڑکپن سے تھی۔ اس سے اقرار کیا تھا کہ عمر بھر شادی نہیں کروں گا تاکہ ہماری دوستی کے درمیان کوئی اور نہ آ جائے، مگر والدین کے دباؤ میں شادی کر لی۔
میرا بیٹا جب اس مکان کے اندر گیا تو باپ کو اس عجیب و غریب دوست کے ہمراہ پا کر حیرت زدہ رہ گیا۔ وجاہت نے اس کو گالیاں دی تب وہ بھی طیش میں آیا اور پستول نکال لیا۔ اس چھینا جھپٹی میں فائر ہو گیا اور گولی وجاہت کے دوست کو لگی، وہ دم توڑ گیا۔ حیرت تو اس سب کو اس وقت ہوئی جب باپ نے بطور چشم دید گواہ بیٹے کے خلاف گواہی دی اور اس کو پکڑوا دیا۔ وجاہت کو دوست کے مرنے کا اس قدر صدمہ تھا کہ اپنے بیٹے کو پھانسی کی سزا سے بچانے کو وکیل بھی نہ کیا۔ اس کے بعد وہ ہمیشہ کے لیے کہیں چلا گیا، مگر ہماری زندگی میں عمر بھر کے لیے اندھیرے انڈیل گیا۔ آج بھی سوچتی ہوں خدا جانے وہ کیسا دوست تھا اور وجاہت سے اس کی دوستی کس قسم کی تھی۔ امید ہے آپ کو یہ اسٹوری بھی پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو۔